Assalamu alaikum wa rahmatullah. Salaam de de. Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du fa'udhu billahi من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين كل شام کے سورج غروب ہونے کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے فضل کے ساتھ ایک نیا سال طلوع ہونے کے سامان پیدا ہوئے
اور آج صبح کے سورج کے طلوع کے ساتھ تمام عالم پر ایک نیا دن طلوع ہوا ہے. بس میں تمام دنیا کے احباب جماعت کو, چھوٹوں بڑوں کو, مردوں اور خواتین کو نہایت محبت بھرا سلام اور مبارکباد پیش کرتا ہوں. در حقیقت سارے نو کی مبارکباد دینے کا رواج محض ایک رواج نہیں بلکہ مبارک لفظ میں ایک دعا پائی جاتی ہے. گریٹنگز میں تو کوئی دعا نہیں, لیکن جب ہم مبارک کہتے ہیں, مبارک ہو کے الفاظ سے کسی کو خوشی کے جذبات پہنچاتے ہیں, اس میں ایک دعا ہے. بس میں بھی ان معنوں میں آپ سب کو یہ دعا دیتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کے لیے یہ سال ہر پہلو سے بہت ہی بابرکت فرمائے, اور جماعت احمدیہ کے لیے بالعموم بہت بابرکت فرمائے, اور خصوصاً دعوت اللہ کے میدان میں جماعت کی کوششوں کو غیر معمولی پھل لگائے اور دائمی پھل لگائے اور آگے پھولنے پھلنے والے بیج اور پھل عطا کرتا رہے. بہرحال ایک تو جماعت کو مبارکباد دینا مقصود تھی, اور ایک کل عالم کے مسلمانوں کو, خام کا تعلق جماعت احمدیہ سے ہو یا نہ ہو, میں دل کی گہرائی سے مبارکباد پیش کرتا ہوں. اسی طرح تمام انسانیت کے لیے میرے دل میں جو فلاح و بہبود کے جذبات ہیں اور نیک خواہشات, ان سے وابستہ رکھتا ہوں. اس پہلو سے تمام دنیا کے انسانوں کو, خواہ ان کا کوئی بھی مذہب ہو, کوئی بھی رنگ ہو, کسی قوم سے تعلق رکھتے ہوں, کسی مذہب کے ماننے والے ہوں, میں دل کی گہرائی سے نکلی ہوئی مبارکباد پیش کرتا ہوں جو تمام جماعت احمدیہ کی طرف سے ہے, صرف میری طرف سے نہیں. حقیقت میں جہاں تک میں نے اس مبارکباد کے مضمون پر غور کیا ہے, میں سمجھتا ہوں کہ اس بھری دنیا میں جہاں اربوں لوگ آباد ہیں, سب سے زیادہ احمدی دل ہیں جو بنی نوع انسان کے بہی خواہ ہیں, اور ان کی واقعتاً دل کی گہرائی سے خیر چاہتے ہیں. ورنہ اکثر لوگ تو اپنے محدود دائروں سے وابستہ ہو کر رہ گئے ہیں. زیادہ سے زیادہ ایک مسلمان سوچے گا تو اسلام کی بہبود کی سوچتا ہے, یا ایک پاکستانی پاکستان کی بہبود کی سوچتا ہے, ایک انگریز انگلستان میں بسنے والا انگلستان کی بہبود کی سوچتا ہے, اور شاید ہی کوئی دل ایسا ہو جس کی گہرائی سے کل عالم اسلام کی خیر خواہی کی دعائیں اٹھتی ہوں. اور جہاں تک میرا علم ہے, تمام احمدی جو دنیا میں مشرق و مغرب میں تہجد کی نماز کے لیے اٹھتے ہیں, انہوں نے اپنا دستور بنا رکھا ہے کہ وہ نظام جماعت کے لیے, جو خلیفہ وقت کے لیے, اپنے عزیزوں اور پیاروں کے لیے جہاں دعا کرتے ہیں, وہاں ضرور انسانیت کو بحیثیت انسانیت پیش نظر رکھتے ہوئے کل عالم کے انسانوں کے لیے دعا کرتے ہیں. بس یہ ایک میرا جائزہ ہے جو مختلف احمدیوں کے خطوط سے مترتب ہوتا ہے, اور ویسے اپنے دل کی کیفیت سے میں یہی اندازہ کرتا ہوں کہ کیونکہ میرے اور جماعت کے دل کے دھڑکنے کے انداز ایک ہیں, ایک ہی نہج پر ہم سوچتے ہیں, ایک ہی طرز پہ محسوس کرتے ہیں, اس لیے جو میری کیفیات ہیں وہ سب جماعت کی ہوں گی, اور ایسا ہے بھی, کیونکہ خط لکھنے والے تو کم ہیں جو لکھتے ہیں, مگر جو لکھتے ہیں وہ نمونے بھیج دیتے ہیں, وہ بتا دیتے ہیں کہ فجی میں بھی ایسے ہی احمدی بستے ہیں جیسے نائجیریا یا سیرا لیون میں یا غانا میں یا امریکہ میں یا انگلستان میں یا جرمنی میں. غرضی کے احمدی خط جہاں سے بھی ملتے ہیں ان کی ادائیں ایک ہوتی ہیں. بس احمدی مزاج ایک بین الاقوامی مزاج بن چکا ہے, اور انسانیت کی بھلائی چاہنا, انسانیت کی بہبود چاہنا اس بین الاقوامی مزاج کی سرشت میں داخل ہے.
اس میں کوئی بناوٹ نہیں, کوئی تصنع, کوئی تکلف نہیں. جس جماعت کو یہ بین الاقوامی مزاج نصیب ہوگا, اس مزاج سے از خود تمام عالم کے لیے دعائیں پھوٹیں گی. بس اللہ تعالیٰ تمام دنیا کو یہ نیا سال بحیثیت انسان مبارک کرے. اور اس پہلو سے میں آگے چل کے جو تحریک کروں گا اس کا تعلق اس سال کو انسانی بہبود کا سال بنانا ہے, بنانے سے ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ہر سال ہم ایک متمع نظر اپنے سامنے رکھتے ہیں, اس سال متمع نظر یہ رکھیں کہ انسان کو انسانیت کے آداب سکھائے جائیں. اس سلسلے میں چند ایک تجاویز بھی میں انشاءاللہ بعد میں آپ کے سامنے رکھوں گا. ابھی جو گزشتہ سال کے آخر پر ایک عجیب نوع کا عالمگیر جلسہ ہوا تھا, اس کے متعلق مختلف ممالک سے جماعت احمدیہ سے وابستہ دوستوں کے جذبات مجھ تک پہنچ رہے ہیں. شروع میں تو باقاعدہ ٹیلی فون یا فیکسز کے ذریعے پیغام مل رہے تھے, اب وہ خط بھی پہنچنے شروع ہو گئے ہیں, جن سے پتہ چلتا ہے کہ اس جلسے کا جو اثر احمدی قلوب اور اذہان پر پڑا ہے وہ ہماری توقع سے بہت زیادہ بڑھ کر ہے. اکثر لکھنے والوں نے یہ محاورہ استعمال کیا ہے کہ آپ اندازہ نہیں لگا سکتے جو کیفیت ہے, اور میں لکھ نہیں سکتا جو کیفیت ہے. میرے پاس الفاظ نہیں جیسے بیان کر سکوں, میں اپنی کیفیت ہی نہیں بلکہ اپنے سارے ماحول کی کیفیت بتا رہا ہوں. اور بعضوں نے لکھا کہ یہ صرف احمدیوں کا حال نہیں ہے, جو غیر بھی ہمارے ساتھ شریک ہیں ان کے دلوں کی بھی یہی کیفیت ہیں, یہی کیفیتیں ہیں. چنانچہ بعض جو انہوں نے تاثرات بھیجے ہیں وہ حیرت انگیز ہیں. اسی طرح قادیان سے آنے والے ایک دوست نے بتایا کہ جو سکھ ہندو دوست بھی زیادہ تر سکھ تھے, وہ جلسے میں شریک تھے, جب وہ مختلف مواقع پر وہ قادیان کے مناظر دیکھتے تھے جن میں بعض دفعہ خود ان کی تصویریں بھی دکھائی دیتی تھیں, تو بے اختیار ہو کر ان کے زبانوں سے نعرے بلند ہوتے تھے, اور جب جماعت نعرے لگا رہی ہوتی تھی تو وہ بھی شامل ہو جایا کرتے تھے. اور یہ کیفیت ساری دنیا میں ایک ہی طرح سے ایک ہی وقت میں رونما ہو رہی تھی. اگر ہر دنیا ساری دنیا میں اس وقت الگ الگ وقت تھے, یعنی ایک لمحے میں جو آواز اٹھ رہی تھی وہ 24 گھنٹے پر پھیلے ہوئے لمحوں کی آواز بن گئی تھی. کہیں آدھی رات کی آواز تھی, کہیں صبح سویرے کی آواز تھی, کہیں تہجد کے وقت کی آواز تھی, کہیں شفق صبح کی آواز بن گئی تھی, کہیں شفق شام کی آواز بن گئی تھی, کہیں جھٹ پٹے کی آواز تھی. گویا کہ 24 گھنٹے میں جتنے لمحے ہیں زمین کے گول ہونے اور اس کے چکر لگانے کی بنا پر, اس ایک لمحے کی آواز بیک وقت 24 گھنٹوں کے ہر لمحے کی آواز بن رہی تھی. اور اس کیفیت کا ایک غیر معمولی اثر احمدیوں نے محسوس کیا. ایک لطیفے کی بات اس میں یہ بھی ہوئی کہ امریکہ کے ایک دوست نے خط لکھتے ہوئے بڑے جوش میں جلسے کے اثرات بیان کرنے شروع کیے, پھر مجھے یوں لطف آیا اور پھر مجھے یوں لطف آیا, اور اچانک انہوں نے کہا کہ ایک بات سوچ کے میرا رنگ فق ہو گیا. اور وہ بات یہ تھی کہ میں نے سوچا کہ یہ نہ ہو کہ آپ امریکہ کا اگلا جلسہ بھی لندن سے کروا دیں. یہ لطیفہ میں نے گھر پہ بچوں کو سنایا تو میری ایک بیٹی نے کہا کہ یہ ہونا کیا کیا مطلب, نہ ہو کیا کیا مطلب, اب تو یہ ہونا ہی ہونا ہے. کیونکہ جماعت خدا کے فضل سے اس تیزی سے پھیل رہی ہے, اور ہر ملک کی خواہش ہوگی کہ آپ ضرور جائیں, تو جلسے پھیلنے شروع ہو جائیں گے, اور لازماً خلیفہ وقت جو بھی ہوگا جہاں بھی ہوگا وہاں سے وہ ہر جلسے میں شرکت کیا کرے گا. تو میری دوسری بیٹی نے پھر ایک سالانہ کیلنڈر تجویز کیا کہ صبح اٹھ کے لوگ جس طرح تاریخیں پوچھتے ہیں یہ پوچھا کریں گے آج کون سا جلسہ ہے. تو ٹیلی ویژن کے ذریعے اس جلسے کو دیکھیں.
تو بہرحال یہ لطیفے بھی ہیں اور حقیقتیں بھی ہیں, اسے انکار نہیں ہو سکتا. خدا تعالیٰ نے احمدیت کی کائنات بدل دی ہے, موسم تبدیل کر دیے ہیں. وہ احمدی جن کی آواز گھروں تک پہنچنے سے روکی جا رہی تھی, وہ گھروں میں داخل ہو گئے ہیں, ساری دنیا کے گھروں میں داخل ہو کر ان کے دلوں میں اتر رہے ہیں. کون ہے جو خدا کی اس تقدیر کی راہ میں حائل ہو سکتا ہے؟ اور اب تو یہ سلسلہ پھیلے گا اور پھولے گا اور پھلے گا, اور کوئی نہیں جو اس کی راہ میں حائل ہو سکے. یہ وہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کا شاداب درخت ہے جس کی شاخوں نے تمام دنیا پر پھیل کر سب دنیا کے لیے سائے اور عاطفت کے سامان پیدا کرنے تھے. سب سے دلچسپ کہہ لیجئے یا دلچسپ باتوں میں سے ایک بات جس کی طرف میری خاص توجہ گئی تھی اور جس کے متعلق مجھے محسوس ہوا ہے, معلوم ہوا ہے کہ ساری دنیا کی جماعتیں بھی محسوس کر رہی ہیں, وہ ہے عالمی بیعت. یہ تاریخ عالم میں پہلا واقعہ ہے کہ اللہ اور رسول کے نام پر کوئی بیعت لی جا رہی ہو, اور سارے جہان میں بیک وقت, سارے عالم میں بیک وقت اس بیعت کے ساتھ زبانیں بھی متحرک ہوں اور دل بھی دھڑک رہے ہوں, اور ایک آواز کے ساتھ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا اقرار کرنا ایک عجیب کیفیت دل میں پیدا کرتا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے خدا تعالیٰ کی تقدیر کا ایک اظہار تھا, یہ کوئی اتفاقی واقعہ نہیں ہوا. یہ بیان کیا گیا تھا کہ ایک انگریز نئے مسلمان کے دل میں خیال آیا کہ میں بھی بیعت کر لوں اس موقع پر. میں سمجھتا ہوں یہ فرشتوں کی تحریک تھی, کوئی اتفاقی خیال نہیں تھا. ہمارا گزشتہ سال اس بیعت سے سج گیا ہے, اس کے سر پر ایک تمغہ, ایک تاج رکھا گیا ہے, اور یہ بتایا گیا ہے کہ جماعت, ساری دنیا کی جماعت تجدید بیعت کے ذریعے, کیونکہ ہر جگہ جماعت بیعت میں شامل تھی, اب ایک وفاؤں اور خدمتوں کے نئے دور میں داخل ہو رہی ہے. یہ اس بیعت کی تعبیر ہے, اور آئندہ میں سمجھ رہا ہوں کہ انشاءاللہ پھر بیعتیں اسی طرح ہوا کریں گی کہ ایک جگہ جب بیعت ہو رہی ہوگی کسی جلسے میں تو لاکھوں بیعتیں دنیا میں ساتھ ہو رہی ہوں گی, اور وہ جو کروڑ کا تصور میں نے پیش کیا تھا اب وہ دور کی خواب و خیال اور خواہش کی بات نہیں رہی. میں سمجھتا ہوں اس کا وقت قریب آ رہا ہے, کیونکہ جلسوں میں جو دو شریک ہوتے ہیں, خواہ مسلم ہوں یا غیر مسلم, یا خطبوں میں جو شریک ہوتے ہیں خواہ وہ مسلم ہوں یا غیر مسلم, ان کے متعلق پہلے دوسرے لکھتے ہیں پھر وہ خود خط لکھنے لگ جاتے ہیں, اور آج کل تو تقریباً روزمرہ میرے ڈاک میں ایسے خط نکلتے ہیں کہ ہمیں ایک احمدی دوست لے آئے تھے, ہم مسلمان تھے لیکن احمدی نہیں تھے, بلکہ بعض دفعہ بعض سخت نفرتوں کا شکار تھے, اور ایک جمعے میں آ کر ہی کایا پلٹ گئی. اب ہم نے وہ کچھ دیکھا ہے جو سنی سنائی باتوں کے بالکل برعکس ہے. کان اور سنتے تھے, آنکھیں اور دیکھتی ہیں, اور اب کان بھی اور سننے لگ گئے ہیں. تو اس قسم کے تاثرات مسلمانوں کی طرف سے نہیں, ہندوؤں کی طرف سے بھی, سکھوں کی طرف سے بھی, اور انگریزوں یا یورپینز کی طرف سے بھی آنے شروع ہوئے ہیں, اور بعض بیعتوں کے قریب پہنچ گئے, بعض نے اس شمولیت کی وجہ سے بیعتیں کر لیں. تو جوں جوں یہ سلسلہ پھیلے گا, سننے والے جماعت سے باہر سننے والوں کی تعداد میں بھی خدا کے فضل سے نمایاں اضافہ ہوگا, کیونکہ بعض جگہ تو یہ بھی اطلاع ملی کہ ایک احمدی غریب کو ڈش انٹانا لگانے کی توفیق نہیں تھی, اس کے امیر ہمسائے کو جو غیر احمدی تھا جب پتہ چلا تو اس نے انٹانا لگایا اور کہا کہ اپنے محلے کے سارے احمدیوں کو کہو آ کر میرے گھر سنا کریں, اور وہ سارے مل کر اب سنتے ہیں اور دیکھتے ہیں. تو اس لیے جو گزشتہ سال ہے یہ خدا کے واقعتاً جماعت احمدیہ کے لیے ایسی خوشخبریاں نہیں لایا جو یادیں بن کر ماضی میں رہ جاتی ہیں, ایسی خوشخبریوں کے پیغام لایا ہے جو مستقبل میں ہمارے آگے آگے نور کی طرح بھاگیں گی.
اور ہمیں تیز قدم چلنے کے اشارے کرتے ہوئے اور آگے بڑھیں گی. اور اس طرح یہ شعر ترقی اسلام پر احمدیت کا قافلہ خدا واحد و یگانہ کی تکبیر کرتے ہوئے اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے حسن و جمال کے گیت گاتے ہوئے آگے سے آگے بڑھتا چلا جائے گا. گزشتہ خطبے میں وقف جدید کا جو اعلان ہوا تھا اس میں دو باتیں تو غلطی سے ایسی بیان ہوئیں جن کی درستی ضروری ہے, اور ایک پہلو رہ گیا تھا وقف جدید اطفال نو کا ذکر, وہ میں اب کروں گا. سب سے پہلے تو ایک لفظی عددی غلطی ہے, یعنی جب میں نے پاکستان, بنگلہ دیش اور ہندوستان کی جماعتوں کے علاوہ باقی دنیا میں وقف جدید کے وعدوں اور وصولی کا 1991 اور 1992 کا موازنہ کیا تو یہ غلطی سے کہہ دیا کہ 66% اضافہ ہوا ہے, حالانکہ وہ جو فقرہ نیچے لکھا ہوا تھا وہ 66,000 کا تھا اور باقی جگہ فیصد چل رہی تھی, اس لیے میرے منہ سے بھی 66,000 کی بجائے 66% نکل گیا. تو یہ درستی ہو جانی چاہیے, 34.5% اضافہ ہوا تھا. دوسرے میں نے حضرت شیخ محمد احمد صاحب کا ذکر کرتے ہوئے ان کو صحابی بیان کر دیا تھا. دراصل آپ کی پیدائش 14 نومبر 1996 کی 1896 کی ہے, جبکہ حضرت کیا نام منشی ظفر احمد صاحب جو ان کے بزرگ صحابی والد تھے وہ اس سے پہلے ایم ڈی ہو چکے تھے اور یہ پیدائشی ایم ڈی تھے. تو مجھے چونکہ یاد تھا کہ یہ پچھلی صدی میں پیدا ہوئے تھے, حضرت مسیح علیہ السلام کے زمانے کا ایک بڑا حصہ انہوں نے پایا, اس لیے میں نے صحابی کہہ دیا. اس سلسلے میں ایک خط بھی میرے سامنے ہے, خط کا اقتباس میرے سامنے ہے جو حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام نے شیخ محمد احمد صاحب کی پیدائش پر ان کے والد کے نام مبارکباد کا لکھا. خط یہ ہے, محبی اخویم منشی ظفر احمد صاحب سلمہ, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, لڑکا نوزاد مبارک ہو. سارے کام حضرت مسیح علیہ السلام اپنے ہاتھ سے کرتے تھے, کوئی سیکرٹری تو اس زمانے میں نہیں ہوا کرتے تھے, اور کتابیں بھی لکھنا, بڑے بڑے مضامین لکھنا, پھر بے شمار اور دوسرے کام تھے کہ یقین نہیں آتا کہ 24 گھنٹے کے اندر اتنے کام ممکن ہیں. اور اپنے صحابہ کی دلداری کے لیے اپنے ہاتھ سے آپ ان کو خط بھی لکھا کرتے تھے, مگر تحریر مختصر اور بہت سے مضامین کو چند الفاظ میں سمیٹے ہوئے. لڑکا نوزاد مبارک ہو, اس کا نام محمد احمد رکھ دیں, خدا تعالی باعمر کرے. یہ باعمر کرے والی بات جو ہے یہ ہر خط میں آپ نہیں لکھا کرتے تھے, کسی خط میں کوئی دعا ہوتی تھی, کسی خط میں کوئی دعا ہوتی تھی. اور یہ پڑھ کر مجھے خیال آیا کہ جماعت کو بھی اپنے ان جذبات میں شریک کروں. حضرت شیخ محمد احمد صاحب کی عمر غیر معمولی حالات میں بہت سخت بیماریوں کا شکار رہنے کے باوجود خدا کے فضل سے لمبی ہوتی چلی گئی ہے. اور ایک چھوٹا سا فقرہ دعا کا یہ تھا, خدا تعالیٰ باعمر کرے. تو باعمر تو ہو گئے اور اب 100 سال پورے ہونے میں 4 سال رہتے ہیں, تو اللہ کرے کہ یہ اگلی صدی بھی دیکھیں, عمر کی اگلی صدی بھی اور دوسری بھی, یہ تو ہماری ایک خواہش اور تمنا ہے. لیکن یہ دعا ضرور ساتھ کرنی چاہیے کہ صحت و عافیت کی شرط کے ساتھ باہوش بامراد رہتے ہوئے, ایسی حالت میں زندگی لمبی زندگی کی دعا کرنا مناسب نہیں کہ انسان صاحب فراش ہو چکا ہو, دوسروں پر بوجھ بن چکا ہو. اور حضرت شیخ صاحب کے متعلق تو میں ذاتی طور پر جانتا ہوں, بڑے خوددار انسان ہیں اور ادنا سا بوجھ بھی کسی پر ڈالنا پسند نہیں کرتے. اس لیے ہماری تمنا اور خواہش ہے, البتہ اللہ کے ہاں جو بھی منظور ہو اسی پہ ہم راضی ہیں.
پس ان کو جو صحابی لکھا گیا کچھ تو اس وجہ سے کہ خیال تھا کہ اس زمانے میں ضرور گئے ہوں گے کسی وقت, لیکن تعجب ہوا ہے یہ معلوم کر کے کہ کبھی بھی حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں خود حاضر ہونے کا موقع نہیں ملا. اور اس زمانے میں جو بعض عشاق صحابہ تھے ان کی عشق کی اجلت نے بھی ایسا کیا ہے. بعض دفعہ ایک انسان ایک خیال میں ایسا مگن ہو جاتا ہے کہ اپنے گرد و پیش, اپنے ماحول, اپنے بچوں تک کی فکر نہیں رہتی, تو وہ اس شدت کے جذبے سے قادیوں کی طرف کھینچے جایا کرتے تھے. یہ معلوم ہوتا ہے کہ اس بات کی ہوش نہیں تھی کہ میں اپنے بچے کو بھی لے جاؤں اور اس کو بھی صحابی بنا دوں. مگر میں نے جو صحابی کہا صرف عمر کی وجہ سے نہیں, ان کی ادائیں بھی صحابہ والی ہیں. بس میری غلطی تو اپنی جگہ, لیکن ان سے بھی تو پوچھئے وہ اتنے کیوں پیارے ہوئے جنہوں نے اپنی ساری زندگی صحابہ کی طرح صرف کی ہو. ان کو اگر غلطی سے صحابہ میں شمار کر لیا جائے تو انسانی نقطۂ نگاہ سے تو غلطی ہے, مگر خدا تو بغیر غلطی کے شامل کر سکتا ہے. بس آخری دعا جو میں کرتا ہوں اور آپ سے بھی اس کی گزارش کرتا ہوں وہ یہ ہے کہ حضرت شیخ محمد احمد صاحب کے لیے یہ دعا کریں کہ میرے منہ سے جو غلطی سے نکلا تھا خدا کی تقدیر میں واقعتاً لکھا جائے اور ان کا شمار اللہ کے رجسٹر میں صحابہ میں ہو. اب مختصراً وقفے جدید کے اطفال کے دفتر کا ذکر کرتا ہوں. انیس سو 1966 میں دفتر اطفال کا اجرا ہوا تھا. پہلے سال 3,365 روپے وصولی تھی اور 1991 میں خدا کی فضل سے یہ وصولی بڑھ کر 6,22,596 ہو چکی ہے. لیکن یہ وصولی دراصل صحیح حقیقت پیش نہیں کر رہی, کیونکہ بیرونی دنیا میں اکثر ممالک میں دفتر اطفال کا الگ طور پر ریکارڈ نہیں رکھا جاتا. اس لیے آئندہ سے اگر تمام دنیا کی جماعتیں دفتر اطفال کا حساب الگ رکھنا شروع کر دیں تو اس سے صحیح شکل سامنے آئے گی. اور ضروری یہ اس لیے بھی ہے کہ بہت سی مائیں اپنے بچوں کی طرف سے چندے دیتی ہیں اور بچوں کو پتہ ہی نہیں لگتا, اور دفتر اطفال کے قیام کے لیے یہ غرض بہت حد تک پیش نظر تھی کہ بچوں کو علم ہو کہ وہ بھی چندہ دے رہے ہیں اور ان کے ہاتھوں سے چندے نکلیں اور انہیں چندوں کا شوق پیدا ہو اور بچپن کی چندوں کی یادیں آئندہ ان کے چندوں کے چندے دینے کے لیے ضمانت بن جائیں, یہ مومت ثابت ہوں. میں نے اس سلسلے میں اپنی بچی سے سوال کیا تو ان دو بچیاں جو شادی شدہ ہیں ان سے کیا تو انہوں نے کہا ہم چندے دے رہی ہیں سب بچوں کی طرف سے, لیکن جب پوچھا کہ ان کو علم ہے تو پتہ لگا کہ نہیں, یہ غلطی ہے. ہماری والدہ تو ہمیں بتا کر بلکہ پیسے دے کر پھر واپس لیا کرتی تھی یہ سمجھا کر کہ تم چندہ دے رہے ہو میں نہیں دے رہی, تو اس کا بڑا گہرا نقش دل پر ثبت رہا اور ہمیشہ رہے گا. اس لیے وقت اطفال کی تحریک کے سلسلے میں میں تمام دنیا کی جماعتوں کو متوجہ کرتا ہوں کہ بچوں کے دفاتر اپنے ہاں قائم کریں اور آئندہ سے جو ماں باپ بچوں کی طرف سے چندہ دیں ان کو بتا کر دکھا کر دیں, بلکہ ان کو دے کر پھر واپس لیں اور کہیں کہ یہ چندہ تمہاری طرف سے ہے. اس اگر ایسا کریں گے تو چندوں میں بھی ایک بچوں کے چندوں میں بھی فرق آنا شروع ہو جائے گا. وہ بچوں کے چندے جو ماں باپ کی طرف سے لکھوائے جاتے ہیں, مثلا پاکستان میں اگر 6 روپے مقرر ہے تو اکثر صورتوں میں 6 روپے ہی رہتے ہیں, لیکن جہاں بچے شامل ہو جائیں اور اپنے مزاج اپنے شوق کے مطابق لکھوائیں وہاں اونچ نیچ پیدا ہو جاتی ہے. کوئی بچہ 6 دے رہا ہے, کوئی 10 دے رہا ہے, کوئی 15 دے رہا ہے,
بعض بچے اپنے جیب خرچ اکٹھے کرتے ہیں اور پھر وہ سارے کے ساری رقم جمع شدہ دے دیتے ہیں. تو یہی وہ دراصل مقصد ہے جس کی خاطر دفتر اطفال کو الگ کیا گیا تھا. تو میں امید رکھتا ہوں کہ انشاءاللہ باقی دنیا میں بھی دفتر اطفال الگ ہوگا تو آئندہ نسلوں کی تربیت کی بہت توفیق ملے گی. اب دفتر اطفال میں جو پاکستان میں اول دوم سوم آئے ہیں ان کا اعلان کرتا ہوں. سب سے پہلے تو اب اہل ربہ خوشخبری سننے کے لیے تیار ہو جائیں. سارے پاکستان میں سب سے زیادہ دفتر اطفال میں ربہ کے بچوں نے حصہ لیا ہے اور کمیت کے لحاظ سے بھی کیفیت کے بھی لحاظ سے بھی خدا کے فضل سے ربہ کے بچوں نے 88,538 روپے اس مد میں ادا کیے. دوسرے نمبر پر لاہور کی باری ہے اور تیسرے نمبر پر کراچی کی, لیکن مجھے خیال ہے کہ کراچی زیادہ دیر تک تیسرے نمبر پر نہیں رہے گا. کافی شرمندہ ہوں گے یہ سن کے کہ وہ لاہور سے تقریباً تیسرا حصہ پیچھے رہ گئے ہیں, یعنی لاہور تین حصے آگے بڑھ گیا ان سے. اب میں زیادہ اعداد و شمار نہیں بتاتا کیونکہ شرمندہ کرنا مقصود نہیں بلکہ محض مہمیز دینا میرے پیش نظر ہے کہ ذرا ولولے پیدا ہوں, ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کریں. راولپنڈی چوتھے نمبر پر آتا ہے, گوجرانوالہ پانچویں نمبر پر, سیالکوٹ چھٹے پر, سرگودھا ساتویں پر, فیصل آباد آٹھویں نمبر پر, شیخوپورہ نویں پر اور تھرپارکر دسویں نمبر پر. اب میں اس مضمون کی طرف آتا ہوں جس کا میں ابتدا میں تعارف کروایا تھا کہ اس وقت دنیا کو سب سے زیادہ انسانی قدروں کو بحال کرنے کی طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے. انسانی قدریں ہر پہلو سے پامال ہو رہی ہیں, ہر قسم کے جرائم بڑھ رہے ہیں اور ان کے نتیجے میں انسانی ضمیر کچلا جا رہا ہے اور اکثر جگہ تو یوں معلوم ہوتا ہے کہ ضمیر دم توڑ چکا ہے. کوئی حیا, کوئی کسی قسم کی غیرت, کوئی انسانیت کی رمق بھی بعض جگہ دکھائی نہیں دیتی. مثلاً جہاں چھوٹے بچوں پر ظلم ہو رہا ہے, جہاں بیگار کیمپ اس طرح چلائے جا رہے ہیں کہ کسی کے معصوم بچے کو اغوا کر کے اس کو نہایت خطرناک تکلیف دہ مزدوری میں مبتلا کر کے چند پیسے کمانے کی خاطر اتنے بڑے ظلم توڑے جا رہے ہیں, ساری زندگی کے لیے اس بچے کے لیے بھی ایک عذاب کی زندگی ہے اور ماں باپ کے لیے بھی ایک عذاب کی زندگی ہے. کسی کو کچھ پتہ نہیں کہ کیا ہو رہا ہے, کہاں چلے گئے بچے, اور اتنے خوفزدہ کر دیے جاتے ہیں وہ بچے, اتنا خوف و ہراس میں مبتلا کر دیے جاتے ہیں کہ وہ آواز بھی بلند نہیں کر سکتے. ایک دفعہ مجھے یاد ہے ایک احمدی بچہ اسی قسم کے اغوا ہونے کے بعد اسی قسم کے کیمپ سے نکل کے بھاگ کر پہنچا تھا اور اس نے جو رویداد سنائی ہے وہ تو ایسی ہے کہ دل بہتے تھے سن کے. اللہ تعالیٰ کا محض فضل اور احسان تھا, اس کی دعاؤں کے نتیجے میں اسے توفیق مل گئی, ورنہ جو جو کام وہاں ہوتے ہیں اور کیے جاتے ہیں اور جس قسم کے گراوٹ کی باتیں وہاں ہوتی ہیں اس کے تصور سے بھی رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. اور یہ کیمپ پاکستان میں, اسلامی مملکت پاکستان میں بھی جاری ہیں اور ہندوستان میں بھی, اور وہ جو اسلام کے نام پر جہاد کرنے والے پٹھان ہیں بدقسمتی سے سب سے زیادہ اس میں وہ ملوث ہیں. عجیب و غریب تضادات کی دنیا بن چکی ہے, کیسے ہو سکتا ہے کہ انسانی قدریں تو پاؤں تلے روندی جائیں بلکہ ایسی گندی کر دی جائیں کہ ان پر پاؤں رکھتے ہوئے حیا آتی ہو اور باتیں ہوں تو سب اعلیٰ آسمانی تصور, آسمان کی اور الوہیت کی اور خدا کی عزت اور جلال کی اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حمد و ثناء کے گیت گائے جا رہے ہوں اور نیچے یہ ہو رہا ہو. اتنا بڑا تضاد ہے کہ اس تضاد سے طبیعت میں متلی پیدا ہونے لگتی ہے. بس انسانی قدروں کے لیے ایک عالمی جہاد کی ضرورت ہے اور جماعت کو ہر جگہ موضوع بنانا چاہیے اس کو
انگلستان یورپ وغیرہ میں یہی بدی اور طرح سے پائی جاتی ہے, وہاں بھی پائی جاتی ہوگی, لیکن یہاں تو ماں باپ اپنے ہی معصوم بچوں پر ظلم کرتے ہیں یا ان کے رشتہ دار ظلم کرتے ہیں یا ویسے بچوں کو پکڑ کر لے جاتے ہیں زیادتی کی اور پھر قتل کر کے بہیمانہ طور پر قتل کر کے پھینک دیا. یہ ساری ایسی بیماریاں ہیں جو گہری دبی ہوئی ہیں, اور جو باتیں چند میں بتا رہا ہوں یہ وہ پھوڑے ہیں جو ان گہری بیماریوں میں سے کہیں کہیں سطح پر پھوٹ رہے ہیں. جب تک سارے خون میں فساد واقع نہ ہو جائے ایسے مکروہ پھوڑے جسم پر نہیں ہوا کرتے. بس اس ان بیماریوں کی تفصیل میں جانے کی ضرورت نہیں ہے. انسان کی بڑی بدنصیبی ہے, یہ بنیادی انسانی قدروں سے ناشنا ہو چکا ہے, اور جو رہی صحیح قدریں ہیں ان کو مذہبی رہنما ان کا خون کر رہے ہیں, ان کے ان قدروں کو ملیا میٹ کرنے کے لیے گویا انہوں نے کمر یعنی ایک جہاد کا ایک برعکس جہاد کا اعلان کر رکھا ہے. یہ ہے کہ یہ تو ہیں انسان کے ایسے مظالم جو جس میں کوئی ملا کوئی پنڈت کوئی پادری ذمہ دار براہ راست قرار نہیں دیا جا سکتا, یعنی براہ راست ذمہ دار قرار نہیں دیا جا سکتا, کیونکہ وہ اپنی مسجدوں مندروں اور معابد سے یہ اعلان تو نہیں کرتا کہ تم ایسے ایسے مظالم ایک دوسرے پر کرو, لیکن بالواسطہ ذمہ دار ضرور بن جاتا ہے, کیونکہ اس کی آنکھوں کے سامنے یہ سارے واقعات سوسائٹی میں ہو رہے ہوتے ہیں اور اس کی انسانیت کی رگ نہیں پھڑکتی. خدا تعالیٰ سے محبت کے تقاضوں میں انسانی ہمدردی کا تقاضا داخل ہی نہیں ہے. گویا معبود کی دنیا الگ ہے اور عبادت کرنے والوں کی دنیا الگ ہے. جو محبت کا رخ آسمانی کی طرف ہے اور زمین محبت سے خالی ہو گئی ہے. ایسی محبت جو محض خدا سے کی جائے اور بنی نوع انسان سے اس محبت میں ہاتھ کھینچ لیے جائیں, اس محبت کو رفع ہو ہی نہیں سکتا. لعنتوں اور پھٹکاروں کے ساتھ وہ محبت ان لوگوں کے منہ پر ماری جاتی ہے. اس لیے بلا واسطہ تو نہیں مگر بالواسطہ یہ لوگ یقیناً ذمہ دار ہیں, جن کے مقاصد زندگی میں یہ بات داخل ہے کہ اللہ کی محبت کے ساتھ بنی نوع انسان کے حقوق کا تصور پیدا کریں, ان کا پیار دلوں میں پیدا کریں, اور ظلم اور صفاقی کو دنیا سے مٹانے کے لیے ہر ممکن کوشش کریں. لیکن ایک اور ظلم ہے جس میں یہ بلا واسطہ خود شریک ہوتے ہیں, اور وہ ہے کہ مذہب کے نام پر نفرتوں کی تعلیم دیتے ہیں, اور اس کثرت سے اور اس بے حیائی سے دنیا کے ہر مذہب میں یہ ہو رہا ہے کہ حیرت ہوتی ہے کہ ان لوگوں کی عقلیں گئی کہاں ہیں. مذہب کے اعلیٰ مقاصد میں خدا کی عبادت ہے, اور خدا کی عبادت بندوں کے ساتھ حسن سلوک از خود سکھاتی ہے. جس عبادت کے نتیجے میں انسان خدا کی مخلوق سے دور ہو رہا ہے وہ شیطان کی عبادت تو قرار دی جا سکتی ہے, اللہ کی عبادت قرار نہیں دی جا سکتی. اس عبادت کا کیا فائدہ جس کے نتیجے میں خالق اور مخلوق کے درمیان فرق کر دیے جائیں اور خالق کے نام پر مخلوق پر ظلم توڑے جا رہے ہوں. بس اس وقت مذہبی بحثوں کا وقت نہیں ہے, وہ بھی جہاں مناسب ماحول ہو وہاں چلیں گی, لیکن انسانیت کو اس وقت انسان بننے کا پیغام دینے کی ضرورت ہے. انسانی قدروں کے لیے ایک عالمی سطح کا جہاد جاری کرنے کی ضرورت ہے. بس اس پہلو سے میں جماعت احمدیہ کو دعوت دیتا ہوں, اور میں سمجھتا ہوں کہ انفرادی طور پر یا من حیث الجماعت جماعت کی طرف سے یہ کوششیں کامیاب نہیں ہو سکتی جب تک دوسروں کو بھی اس معاملے میں عقل دے کر اور دعوت دے کر ساتھ شریک نہ کریں. ہمیں اس پیغام کو عام کرنا ہوگا, اور اگر مثلا جماعت احمدیہ کی طرف سے حکومتوں کے سربراہوں کو بڑے بڑے دانشوروں کو اخباروں میں لکھنے والوں کو جو اہل قلم لوگ ہیں ان کو خطوط لکھے جائیں, ان کو سارا سال اس طرف متوجہ کیا جائے اور مختلف تجاویز ان کے سامنے رکھی جائیں, تو پھر
یہ ایک ایسی کوشش ہے جو ہو سکتا ہے بعض ایسے دلوں میں بھی تبدیلی پیدا کر دے جو دل با اختیار ہیں, جن کے پیچھے ایک قوم ہے, ان ہاتھوں میں بھی یہ جنبش پیدا کر دیں جن کے ہاتھ جن کو انعام حکومت تھمائی جاتی ہے, جو ان دماغوں میں ایک تبدیلی پیدا کریں جن کی فکر قوم کی فکر بن جایا کرتی ہے. بس ہر پہلو سے اہل دانش, اہل قلم, اہل دل لوگوں کو جماعت احمدیہ کی طرف سے سمجھا کر محبت سے, پیار سے یہ باتیں پہنچانی ضروری ہیں. اور سارا سال آئندہ دنیا کی ہر جماعت جو میرے اس پیغام کو سن رہی ہے اس میں چھوٹے بڑے سب شریک ہو جائیں. اگر بچے اپنی زبان میں ایک بات لکھ سکتے ہیں تو کیوں نہ لکھیں, بعض دفعہ بچوں کی زبان زیادہ دل پہ اثر کرتی ہے اور واقعتاً بڑا گہرا اثر کرتی ہے. میں نے تو دیکھا جن بچوں کو کہنا نہیں بھی آتا وہ بھی کچھ لکھ دیں تو دل پہ اثر پڑ جاتا ہے. مجھے بعض دفعہ ایک بچوں کے ایسے خط آتے ہیں کہ اپنی طرف سے انہوں نے ایک بہت خوبصورت عبارت لکھ کے بھیجی ہوتی ہے اور وہ صرف گول مٹول حروف ہیں اور چکر لگائے ہوتے ہیں جیسے کوئی مکھی کو کسی کو سیاہی میں بھگو کر کاغذ پر پھیرا دیں یا مکڑی کو سیاہی میں بھگو کر کاغذ پر پھیرا دیں. اور اپنے والدین سے وہ کہتے ہیں اس پر پتہ آپ لکھ کر بھیج دیں, میں نے اپنی طرف سے ایک بہت اچھا خط لکھا ہے اور مجھے اس کا جواب چاہیے. چنانچہ بڑا مزہ آتا ہے اس خط کو پڑھنے کا, بڑا لطف آتا ہے کیونکہ اس خط میں محبت ہی محبت ہوتی ہے اور جس محنت سے وہ بچہ لکھ رہا ہوتا ہے وہ ساری محنت از خود زبان بن جاتی ہے, تحریر بولنے لگتی ہے, پتہ چلتا ہے کہ کتنا پیارا بچہ ہے, کتنی اس نے محنت کی ہے, کتنا اہتمام کیا ہے, قلم مانگا, سیاہی لی, کاغذ کہیں سے پکڑا اور کہیں چھپ کر بیٹھ گیا اور اس نے کہا میں خط لکھ کر لاتا ہوں. تو پھر توقع یہ کہ میں بھی اسے جواب دوں, یہ زبانی پیغام مجھے پہنچا ہوتا ہے. تو بعض دفعہ میں بھی ویسی تحریر بنا کر نیچے دستخط کر کے بھیج دیتا ہوں اور ماں باپ کو کہتا ہوں کہ گونگے کی بولی ماں باپ ہی سمجھتے ہیں تو آپ بھی سمجھتے ہوں گے یہ زبان, آپ ان کو بتا دیں کہ کیا لکھا ہے. پتہ نہیں وہ ٹھیک میری زبان پڑھتے ہیں کہ نہیں, مگر میں بچوں کی زبان تو ٹھیک پڑھ لیتا ہوں. تو بچے بھی لکھیں جس حد تک توفیق ہے, سربراہوں کو, قوم ملکوں کے سربراہوں کو لکھیں, دانشوروں کو لکھیں, مولویوں کو لکھیں, پنڈتوں کو لکھیں, پادریوں کو لکھیں, کہ خدا کا خوف کرو, مذہب کا رہے گا کیا اگر اخلاق دنیا سے اٹھ گئے, اگر انسانیت ہی قائم نہ ہوئی تو کیا حیوانوں سے خدا رشتے کرے گا؟ ان حیوانوں میں کیوں نہ خدا نے نبی بھیج دیے جن سے بدتر تم ہوتے چلے جا رہے ہو. اس لیے انسان کو انسانیت کے آداب سکھاؤ. جماعت احمدیہ نے ایک عالمگیر تحریک پیش کی تھی جس کا ذکر میں نے گزشتہ خطاب میں بھی کیا تھا, پیشوایان مذاہب کے جلسوں کا انعقاد, بہت مفید ہیں, مگر میں سمجھتا ہوں کہ اب انسانیت کے نام پر ہمیں جلسے کرنے چاہیے. تحریک بہبود انسانیت کے نام پر تمام دنیا میں جلسے قائم کرنے چاہیے. اس میں صرف مذاہب کے نمائندے نہیں آئیں گے, دہریے بھی آئیں گے, ہر قسم کے لوگ آئیں گے. ان کو سمجھانے کی ضرورت ہے کہ انسانیت ہے کیا, انسانیت کا شرف دنیا میں دوبارہ قائم کیے بغیر, انسانی قدروں کو بحال کیے بغیر ہم جو عالمی انصاف کی یا عالمی امن کی باتیں کرتے ہیں وہ صرف منہ کی باتیں ہیں, ان میں کوئی بھی حقیقت نہیں ہوتی. بس اس سلسلے میں بڑے دلچسپ پروگرام بنائے جا سکتے ہیں, بڑے اچھے اچھے جلسے کیے جا سکتے ہیں اور ان جلسوں میں پسماندہ قوموں کے حقوق کے اوپر بھی بحث ہو سکتی ہے. لیکن دراصل یہ بات کی باتیں ہیں. پہلے میں سمجھتا ہوں کہ انسانی قدروں کی صرف بات ہونی چاہیے. انسانی قدروں کے حوالوں سے بعض دفعہ یہ بات بھی آئے گی کہ ہم ایک ملک میں عیش و عشرت کی زندگی بسر کر رہے ہیں, ایک اور ملک ہے جہاں فاقے کیے جا رہے ہیں. اگر انسانی قدریں زندہ ہوں تو یہ نہیں ہو سکتا. انسانی قدروں کی راہ میں قومی دیواریں حائل ہو گئی ہیں, کہیں مذہبی دیواریں حائل ہو جاتی ہیں, کہیں نظریاتی دیواریں حائل ہو جاتی ہیں,
پس ان سب مصنوعی جھوٹی دیواروں کا ٹوٹنا ضروری ہے اور وہ اندرونی دباؤ سے ٹوٹنی چاہیے بیرونی حملے سے نہیں. اندرونی دباؤ جو انسانیت کے زندہ ہونے سے دلوں سے پیدا ہوگا قوم کے اندر جب وہ مجموعی طور پر زیرو بم دکھائے گا, اونچ نیچ ہوگی اس کے اندر, جذبات میں بعض دفعہ کمی آتی ہے بعض دفعہ زیادتی ہوتی ہے. تو یہ میری مراد ہے کہ جب انسانیت کے سانس چلنے لگیں گے, جب انسانیت کا دل دھڑکنے لگے گا, جب انسانی جذبات میں تموج پیدا ہونے لگے گا, تو وہ اندرونی دباؤ ہے جو یہ تعصب کی دیواریں توڑے گا. ورنہ تعصب کی دیواریں باہر سے نہیں توڑی جا سکتی. یہ گہرا نفسیاتی نقطہ ہے. تعصب کی دیواروں کو جب باہر سے توڑنے کی کوشش کرو گے تعصب بڑھے گا. بس اندر سے سوچوں کو بدلنا پڑے گا, نظریات میں تبدیلی پیدا کرنی ہوگی. بس جماعت احمدیہ کے جتنے فکر رکھنے والے, دل رکھنے والے صاحب نظر لوگ ہیں, ان سب سے میں یہ درخواست کرتا ہوں کہ اپنی صلاحیتوں کو استعمال کریں. اور عام آدمی, ہر احمدی دراصل عام گفت و شنید کے ذریعے بھی اپنے ارد گرد چھوٹے چھوٹے حسین جزیرے قائم کر سکتا ہے. ہر انسان کے اندر ایک بنیادی مادہ ہونا چاہیے, وہ پھیلنے کی صلاحیت. اور بعض پیغامات ایسے ہوتے ہیں جو اپنی ذات میں پھیلنے کی صلاحیت رکھتے ہیں. یہ پیغام بھی ان پیغاموں میں سے ایک ہے. یہ ایک ایسا پیغام ہے جو فی الحقیقت انسانی دل کی آواز ہے, انسانی فطرت سے پھوٹا ہوا پیغام ہے. بس احمدی خواہ دانشور ہو یا غیر دانشور ہو, پڑھا لکھا ہو یا ان پڑھ ہو, اگر وہ اپنے ماحول میں ایک زندہ پیغام کی بات کرتا ہے تو اس کا پیغام اسی طرح سنا جائے گا جیسے کہا گیا ہے کہ دیکھنا تقریر کی لذت کہ جو اس نے کہا میں نے یہ جانا کہ گویا یہ بھی میرے دل میں ہے. بس زندہ پیغام کی یہ نشانی ہوتی ہے. اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ آج دنیا انسان غیر انسانی ہوتے ہوئے بھی انسانیت کے لیے ترس رہی ہے. اس کی یہ گہری فطرت کی آواز ہے کہ ہمیں اس کی ضرورت ہے. بس جب احمدی یہ آواز بلند کرے گا تو کسی دلیل کی ضرورت نہیں, یہ آواز تو دل سے اٹھے گی اور دل میں ضرور جا بیٹھے گی اور پھر وہاں نشو و نما پائے گی اور پھوٹے گی, پھر اور طرف اپنے دائیں بائیں دوسرے غیر انسانی لوگوں کو انسان بنانے کے لیے کوشاں ہو جائے گی. بس ایک تو جلسوں کے متعلق تھا, دوسرے یعنی انسانیت کے موضوع پر جلسے کرنے چاہیے. دوسرے میں سمجھتا ہوں کہ حکومتوں کو اس نقطۂ نگاہ سے آپس میں معاہدے کرنے چاہیے, خاص طور پر ان علاقوں میں جہاں نفرتیں پائی جاتی ہیں یا بعض نفرتیں تاریخی طور پر لمبی گہری جڑیں ہمارے ماضی میں پھینکے ہوئے ہیں اور جمائے ہوئے ہیں. اور حقیقت میں نفرت اسی وقت زیادہ خطرناک بنتی ہے جب اس کی جڑیں زیادہ دور تک ماضی میں دراز ہو چکی ہوں. مذہبی نفرتوں کا بھی یہی حال ہے, قومی اور سیاسی نفرتوں کا بھی یہی حال ہے. وہ نفرت کی تاریخ پیچھے نہیں چھوڑتی, وہ بعض بدبخت کھود کر نکالتے ہیں اور پھر ماضی کی نفرتوں کو حال میں اور مستقبل میں تبدیل کرتے رہتے ہیں, ان کا کام ہی یہی ہے. بس اس پہلو سے میں سمجھتا ہوں کہ حکومتوں کے درمیان سمجھوتے ہونے چاہیے اور ایک ضابطہ حیات طے ہونا چاہیے. مثلا پاکستان اور ہندوستان کے درمیان یہ جو ایک تاریخی نفرت ہے ہندو مسلمان کی, اور بعض دفعہ یہ سکھ مسلمان نفرت میں تبدیل ہو جاتی ہے, بعض دفعہ ہندو سکھ نفرت میں تبدیل ہو جاتی ہے, بعض دفعہ اچھوت غیر اچھوت نفرت میں تبدیل ہو جاتی ہے, یہ ساری وہ نفرتیں ہیں جن کی جڑیں ہندوستان کی تاریخ میں سینکڑوں سال تک گہری ہیں. اور ان کے متعلق جب تک پاکستان اور ہندوستان کی حکومتیں اور بنگلہ دیش کی حکومتیں مل کر یہ فیصلہ نہ کریں کہ ہم اپنے اپنے ملک میں اس قسم کی نفرتوں کو نہیں پنپنے دیں گے, اور اس ضمن میں بعض اصولی فیصلے کر کے اپنے اپنے ملک کے قوانین میں ان فیصلوں کو داخل کریں, اگر ایسا کریں گے
تو سنجیدگی کے ساتھ ایک ایسا قدم ہوگا جس کے اچھے نتائج کی توقع کی جا سکتی ہے, ورنہ محض منہ کی باتیں ہیں. دوسرے, ان نفرتوں کو کم کرنے کے لیے, یعنی انسان اور انسان کے درمیان نفرت کو کم کرنے کے لیے, مذہبی لحاظ سے بھی ایسی ضابطہ حیات کی ضرورت ہے جو سب دنیا کے ملکوں کو قابل قبول ہو, خواہ قبول کریں یا نہ کریں لیکن قابل قبول ضرور ہو, یعنی کوئی عقلی دلیل اس کے خلاف نہ ہو. مثلا اگر یہ ضابطہ حیات, جیسا کہ آج کل پاکستان ضابطہ اخلاق اسلامی جیسا کہ پاکستان میں آج کل رائج ہے, اگر دنیا کے سامنے پیش کیا جائے تو کسی کے لیے قابل قبول نہیں ہے کہ ہمیں بحیثیت مسلمان ہونے کے باقی سب سے زائد حق حاصل ہیں. ہمیں یہ حق حاصل ہے کہ تمہارے مذہب میں کو تبدیل کریں, تمہیں یہ حق حاصل نہیں ہے کہ تم ہمارے مذہب کو تبدیل کرو. اب یہ وہ ایسا ایک ایسا پیغام ہے جس کے عالمی ہونے کا کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا, اور غیر عالمی مقامی پیغام اسلام کی طرف منسوب کرنا ظلم ہے. اس کا جھوٹا ہونا اسی سے ثابت ہے کہ یہ جغرافیائی پیغام ہے جو محدود علاقوں کے لیے ہے. کتنے ملک ایسے ہیں اور کتنے طاقتور ہیں وہ ملک جن میں اسلام مذہب کے طور پر غالب ہے؟ بھاری اکثریت دنیا کے ممالک کی ایسی ہے جن میں یا تو اسلام کا ذکر ہی کوئی نہیں یا ہے تو بالکل معمولی حیثیت میں ہے, اور ایسے پھر بہت سے ملک ہیں جہاں اسلام موجود ہے, حیثیت بھی ہے لیکن اکثریت کی طاقت حاصل نہیں ہے. تو ایسا ضابطہ حیات بعض اسلامی ملکوں میں اختیار کر لینا اسلام کے نام پر, جس میں فی ذاتے ہی زندہ رہنے کی صلاحیت نہیں, جس کو کل عالم کا پیغام بنایا نہیں جا سکتا, قومیں اور قوموں کی فطرتیں اس کو قبول نہیں کریں گی, ایسے پیغام کو اسلام کے نام پر دنیا میں پھیلانے کی کوشش کرنا ایک قومی مذہبی خودکشی سے زیادہ حیثیت نہیں رکھتی. بس ایسا ضابطہ حیات طے کریں, اور یہ بات طے کرنے کا شعور اور سلیقہ اسلامی ملکوں کو تب آئے گا جب غیر اسلامی ملکوں سے گفت و شنید کریں گے اور آپس میں صلح کی خاطر, امن کی خاطر ایسے سمجھوتے کرنے کی کوشش کریں گے جو یکساں دونوں ملکوں میں قابل عمل ہوں. جب یہ آپ بات کرتے ہیں تو انسانی قدر مشترک کی بات از خود آ جاتی ہے. بس اس پہلو سے یہ انسانیت کو فروغ دینے کی کوششوں میں سے ایک اہم کوشش ہوگی. بس ضابطہ حیات طے کریں, مثلا جیسا کہ قرآن کریم نے فرمایا ہے کہ عدل کی حکومت ہونی چاہیے, جیسا کہ حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نہ صرف فرمایا بلکہ کر کے دکھایا. اگر عالم اسلام مدینہ کا چارٹر, جو چارٹر مدینہ کے نام سے مشہور ہے, جو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اور یہودیوں اور وہاں کے بسنے والے مشرکین کے درمیان اور عیسائیوں کے درمیان ایک معاہدے کی شکل میں لکھا گیا, اس چارٹر کو اگر ساری دنیا کے پیس چارٹر کے طور پر پیش کیا جائے صرف ایک فرق کے ساتھ کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی لیڈرشپ کے الفاظ دنیا وہاں قبول نہیں کرے گی, اور ویسے بھی وہ چارٹر اس سے حوالے سے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی تک عمل رکھتا تھا, لیکن اس پہلو کو چھوڑ کر وہ مدینہ کا چارٹر ساری دنیا کے لیے امن کا چارٹر بن سکتا ہے. بہت ہی گہرے عدل پر مبنی ہے, اور کسی قوم کو اس چارٹر کے بعد کسی دوسری قوم سے خطرہ درپیش نہیں ہوگا. بس پاکستان, ہندوستان, بنگلہ دیش, برما, ان سب جو ملکوں میں یہ مسائل ہیں, بڑے بھاری گہرے مسائل ہیں, یعنی آپس میں کسی مذہبی منافرتوں کے مسائل, تو ان کو یہ اختیار کرنا چاہیے, اور میں سمجھتا ہوں اس سے ان سب ملکوں کا بھلا ہوگا. لیکن پتہ نہیں کیوں یہ مذہبی جنون کی حوصلہ شکنی نہیں کر رہے, جس کا مطلب یہ ہے کہ سیاستدان ذمہ دار ہے, سیاستدان کی خود غرضی ہے جو ساری قوم پر اور بلکہ ساری انسانیت پر یہ ظلم کر رہی ہے.
لیکن جب ملک آپس میں بیٹھیں گے تو ایک دوسرے کو تقویت دے رہے ہوں گے, پھر یہ اپنے اپنے ملکی مذہبی جنونیوں سے کم ڈریں گے اور ایک بڑی سطح پر ایسے فیصلے کرنے کی زیادہ اہلیت رکھیں گے کہ مذہب میں اس بات کی اجازت ہوگی اس بات کی نہیں ہوگی. مثلا چند باتیں ہیں جو میں مختصر وقت میں بھی آپ کے سامنے رکھ سکتا ہوں. اول یہ کہ مذہبی آزادی کو ان سب ملکوں کو تسلیم کرنا ہوگا, اور مذہبی آزادی میں تبلیغ کرنے کے حق کو بھی تسلیم کرنا ہوگا. اگر یہ حق تسلیم کیا جاتا ہے تو ہر پاکستانی مسلمان کو یہ حق ہوگا کہ ہر ہندو کو تبلیغ کرے, اور ہر ہندو کو ہندوستان میں یہ حق ہوگا اور پاکستان میں بھی کہ ایک مسلمان کو تبلیغ کرے. اس حق کے ساتھ جو بین الاقوامی حیثیت کا حق ہے, کسی مذہب کو کسی دوسرے مذہب پر فوقیت نہیں دی جا سکتی, بلکہ برابر کا حق ہے. اور دراصل تبلیغ میں یہ برابری کا حق ہونا شامل ہے. ان مولویوں کو اس بات کی عقل نہیں آتی کہ جب اگر یہ صرف تبلیغ کا حق اپنے لیے محفوظ کرواتے ہیں تو تبلیغ کہتے کس کو ہیں؟ پیغام پہنچائیں گے کسی کو کہ نہیں پہنچائیں گے؟ جب پہنچائیں گے تو کیا اس کو جواب کا حق نہیں دیں گے؟ اس کو کہیں گے کہ تمہارے دل میں خواہ کتنے خدشات ہوں, کتنے بھاری اعتراض ہوں, منہ سے نہیں بولنا. اور اگر کہیں گے کہ بولو تو وہ بھی تبلیغ کر رہے ہیں پھر آپ کو. تو تبلیغ تو یک طرفہ ہو ہی نہیں سکتی. یہ انتہائی جاہل دماغوں کی پیداوار ہے یہ فارمولا کہ مسلمان دوسرے کو تبلیغ کر سکتا ہے, غیر مسلم مسلمان کو تبلیغ نہیں کر سکتا. اختلاف رائے کو کھنگالنے کا نام ہی تو تبلیغ ہے, اور عقل کو قائل کرنے کے بعد کسی اور دلوں کو قائل کرنے کے بعد کسی دوسرے مذہب میں داخل کرنا تو کامیاب تبلیغ کو کا نام ہی کامیاب تبلیغ ہے. تو ہندو کو بھی حق ہے, سکھ کو بھی حق ہے, ہر اقلیت کو حق ہے, اور اس حق کے سوا کوئی عقل کا فیصلہ ہے ہی نہیں, کوئی اس کے متبادل کی اور تجویز نہیں ہے. جب یہ تسلیم کریں گے تو اس کے ساتھ ہی پھر وہ دوسرا سوال اٹھ کھڑا ہوگا کہ جب تبلیغ کریں گے تو منافقتیں پھیلیں گی. یہاں پہنچ کر جماعت احمدیہ ان کی بڑی عمدہ قدم قدم رہنمائی کر سکتی ہے. اختلاف رائے کا اظہار کرنا ہرگز انسانی حقوق کے منافی نہیں ہے, بلکہ انسانی حقوق میں داخل ہے. کسی مذہب کے عقائد کو تسلیم نہ کرنا ہرگز دل آزاری نہیں کہلا سکتا, کیونکہ یہ ایک فطری بات ہے کہ میں وہی مانوں گا جو میں سمجھتا ہوں, اور جو میں سمجھتا ہوں اگر میں وہ بیان کروں تو یہ کسی کی دل آزاری نہیں ہے, یہ حقیقت ہے. اب یہ سارے مولوی جو پاکستان میں یا باہر اسی کے مزاج کے مولوی بستے ہیں, ان کو اچھی طرح علم ہے کہ کوئی عیسائی ایسا نہیں جو حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سچا سمجھتا ہو. تو جب یہ بات کرتے ہیں کہ فلاں کے دل میں چونکہ یہ بات ہے اس لیے اس نے حق کے رسول کی ہے, تو اس پیمانے پر اگر جانچا جائے تو سارے عیسائی پاکستان میں واجب القتل ہو جاتے ہیں. اور جانتے ہیں کہ ہر ہندو نعوذ باللہ من ذالک آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی جھوٹا سمجھتا ہے, ورنہ وہ ہندو رہے ہی نہ, اور عیسیٰ علیہ السلام کو بھی جھوٹا سمجھتا ہے. تو ہر ہندو اگر مولوی کے پیش کردہ نسخے کو قبول کیا جائے تو پاکستان میں بھی واجب القتل ہو جائے گا اور عیسائی ملکوں میں بھی واجب القتل ہو جائے گا. یہ سب جہالت کی باتیں ہیں. عقائد کے اختلاف کو جب آپ قانونی طور پر تسلیم کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ عقیدتاً اگر کسی مذہبی رہنما کو انسان سچا نہ سمجھے تو یہ اس کی ہتک نہیں ہے, اور کسی کے لیے دل آزاری کا اس میں کوئی سوال نہیں. اس کے لیے تبلیغ کی اجازت ہے, سمجھاؤ کہ وہ سچا ہے, یہی اس کا علاج ہے. لیکن اگر اس کے متعلق ایسی بات کرتا ہے کسی سربراہ کے متعلق جو اپنے اظہار میں ناپسندیدہ اور مکروہ ہے, جس میں گالی سے کام لیا گیا ہے, گستاخی سے کام لیا گیا ہے, مخالفت کی گئی ہے, تو مخالفت عقیدے کی نہیں بلکہ گند اچھال کر اپنے بغض کو ظاہر کیا گیا ہے, ایسا شخص لائق تعزیر ہے.
قانون اگر بنایا جا سکتا ہے تو اس حد تک بنایا جا سکتا ہے کہ اگر کوئی شخص بغیر ضرورت کے اپنے کسی مخالف کے ایسے بزرگ کو جو اس کے نزدیک عزت رکھتا ہے خواہ اس کے نزدیک کہنے والے کے نزدیک نہ رکھتا ہو ایسے لفظوں سے یاد کرے گا جو تہذیب سے گرے ہوئے اور بدتمیزی کے لفظ ہیں تو قطع نظر اس کے کہ اس کے دل میں کیا ہے ایسا شخص واجب التعزیر ٹھہرے گا اور یہ تعزیر مقرر کرتے وقت تمام دنیا کے مذہبوں کے سربراہوں کے لیے برابر حقوق تسلیم کرنے ہوں گے یہ پیغام دراصل قرآن کریم میں موجود ہے جب یہ کہا جاتا ہے لا نفرق بین احد من رسلہ کہ مومن یہ اعلان کرتے ہیں کہ ہم خدا کے بھیجے ہوئے رسولوں میں سے کسی میں تفریق نہیں کرتے تو اس سے یہی مراد ہے کہ عزتوں کے فرق ضرور ہوں گے مراتب کے فرق ضرور ہوں گے مگر ایک ہی انصاف کے قانون سے ان ساروں سے سلوک کیا جائے گا یا دوسرے لفظوں میں ان کی قوموں سے سلوک کیا جائے گا تو اسی قسم کے اور بہت سے ضوابط ہیں جو میرے ذہن میں ہیں میں انشاءاللہ آئندہ خطبے میں خاص خطبے کا موضوع کچھ اور ہو شروع میں اسی مضمون کو جاری رکھوں گا تاکہ اس بات کو پوری طرح سمجھا کر ختم کیا جائے میں سمجھتا ہوں کہ انسانی اقدار کو دنیا میں دوبارہ قائم کرنے کے لیے یہ ساری کوششیں انتہائی ضروری ہیں اور احمدیوں کو جب تفصیل سے علم ہوگا کہ میرے ذہن میں امن عالم کے قیام کے لیے کیا کیا تجاویز ہیں انسانی قدروں کو بحال کرنے کے لیے کیا معین باتیں میرے ذہن میں ہیں تو انشاءاللہ پھر وہ پہلے سے زیادہ بہتر طور پر مسلح ہو کر اس جہاد میں حصہ لے سکیں گے اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے اب میں ساری دنیا کی جماعتوں کو جو اس وقت مجھے دیکھ رہی ہیں یا سن رہی ہیں اور احباب جماعت اور مردوں بچوں عورتوں کو سب کو میں ایک دفعہ پھر محبت بھرا سلام کہتا ہوں اور اجازت چاہتا ہوں اب انشاءاللہ تعالیٰ یہ ملاقاتیں بار بار ہوتی رہیں گی اور میں یہ سوچ رہا ہوں کہ انشاءاللہ وہ جلد وہ وقت بھی آ جائے گا جب ہم دونوں ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہوں گے ایک ٹیلی ویژن دوسرے ملک میں سب نصب ہوگا ایک یہاں اور اس ملک کے باشندے ہمیں دیکھ رہے ہوں گے ہم ان کو دیکھ رہے ہوں گے تو آمنے سامنے کی تمنائیں بھی اللہ ایک دن پوری کرے گا خدا کرے کہ وہ دن جلد طلوع ہو الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وَدُوهُ يَسْتَجِبْ لَكُمْ وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرِ